नाज़रीन, रिपोर्ट्स ये सामने आ रही हैं कि ईरान की जानिब से कुछ मिसाइल्स उस एरिया की तरफ जब वो फायर किए गए हैं जहां पर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर जब वो खड़ा है, और रिपोर्ट्स यहां तक भी हैं कि ईरान ने हाइपरसोनिक फतह 2 जो मिसाइल है वो भी उस एरिया की तरफ फायर किया है जहां पर अमेरिकी एयरक्राफ्ट कैरियर खड़ा है। ईरान की जानिब से ये बिल्कुल संजीदगी है कि वो इस एयरक्राफ्ट कैरियर को और बाकी जो शिप्स हैं उनको हिट करने जा रहे हैं। इस हवाले से वो संजीदा हैं, वो बार बार वार्न कर रहे हैं और इसकी कैपेबिलिटी उनके पास है। वैसे भी नाज़रीन, दुनिया जिस तरह से तब्दील हो रही है, ये जो बड़े बड़े वेपन्स हैं, ये जो ताकत के शाहकार समझे जाते हैं, इनको 2000 की कीमत वाला एक ड्रोन जो है वो आकर हिट कर सकता है। अब दुनिया में इतनी बड़ी तब्दीली जो है वो वॉरफेयर के अंदर जो है वो आ चुकी है। तो ईरान की जानिब से एक तो ये फायर की गई, दूसरा ईरान की जानिब से जंगी मशकें शुरू कर दी गई हैं इन रिस्पॉन्स टू यूएस ड्रिल्स। अमेरिका ने जंगी मशकें शुरू की हैं, उधर से ईरान ने जंगी मशकें शुरू कर दी हैं। अच्छा, जो अमेरिकी जंगी मशकें हैं उसके हवाले से ये बात ज़हन में रखी है कि वो जंगी मशकें करते करते किसी भी वक्त उसको रियल अटैक में भी तब्दील कर सकते हैं। उनके जहाज फ्लाई कर रहा है ना, वो फ्लाई करते करते कब ईरान के अंदर दाखिल हो जाए ये पता भी नहीं चलना, ये मिनट्स की गेम है। तो ईरान ने भी फिर अपने मिसाइल जब वो इधर उधर फायर करना शुरू कर दिया, और वो भी उस रेडीनेस के अंदर हैं कि वो भी फिर आगे से जो एक बटन दबाएंगे। और ट्रंप ने कहा है कि न्यू वॉरशिप जब वो अब ईरान की तरफ जा रहे हैं, यानी एक तो उसने 3 दिन पहले जो अनाउंस किया था जिसको उसने अरमाडा कहा था कि एक अरमाडा जो है वो टुवर्ड्स ईरान जा रहा है, जिसका मतलब है कि जिसमें बहुत सारे वॉरशिप्स शामिल होते हैं। तो अब उसने कहा एक न्यू वॉर फ्लीट, यानी मजीद वॉरशिप जब वो अब ईरान की तरफ जा रहे हैं, इतना बड़ा बिल्डअप जो ऑलरेडी रिकॉर्ड सतह के ऊपर हो चुका है, उसमें अब मजीद वॉरशिप्स आ रहे हैं, यानी पूरे प्लेनेट से वो सब कुछ लाकर जब वो यहां पर डिप्लॉय करने जा रहे हैं। अच्छा, इसी दरमियान मेजर कॉल्स हो रही हैं रीजनल कंट्रीज की ईरान के साथ और अमेरिकन के साथ भी। टर्की, इजिप्ट, कतर, सऊदी अरेबिया, इन सब की ईरान के साथ बात हुई है, और फिर इन ममालिक के जो राब्ते हैं वो अमेरिका के साथ भी हुए हैं, और ये मुल्क जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि इस जंग को किसी सूरत जो है वो अवॉइड किया जाए। अच्छा, अब नाज़रीन जो रिपोर्ट्स मजीद सामने आ रही हैं उस पर मैं कुछ बहुत ही गैर मामूली डेवलपमेंट्स आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं कि आगे क्या होने जा रहा है और ईरान ने क्या तैयारी जब वो कर ली है। कुछ बहुत गैर मामूली रिपोर्ट्स इस वक्त आ रही। नाज़रीन, खबर यह है कि ईरान ने डिसाइड कर लिया है कि वो नॉकआउट रिस्पॉन्स इसराइल को देने जा रहा है। नॉकआउट अटैक जब वो इसराइल के ऊपर करने जा रहा है। अब ये नॉकआउट जो अटैक है ये किस नौयत का होगा? इस नॉकआउट अटैक का रिस्पांस का मतलब यह है कि ये एंटिटी कोलैप्स हो सकती है, ये एंटिटी एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस के अंदर चली जाएगी। ईरान एक ऐसा हमला करने जा रहा है जिसके अंदर सैकड़ों नहीं हजारों जो मिसाइल्स हैं वो भी शामिल हो सकते हैं, इसमें सैकड़ों नहीं हजारों ड्रोन्स भी शामिल हो सकते हैं, और वो बस इतना मैसिव अटैक करेंगे कि इनका जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो सब मैक्सिमम डैमेज कर देंगे, मैक्सिमम डिस्ट्रॉय कर देंगे। यानी इजराइल जिसको आप कहते हैं कि ये एक मेजर मिलिट्री पावर है, तो मेजर मिलिट्री पावर कैसे है? उसके इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से है ना। ये बेस है, ये उसकी साइट है, ये यहां पर उनके असला डिपोज हैं, ये उनके जहाज खड़े हैं। सो एक मुकम्मल इंफ्रास्ट्रक्चर है जिसकी वजह से वो एक बड़ी मिलिट्री पावर के तौर पर ऑपरेट कर सकता है। तो अगर उस क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर दिया जाए तो वो फौरी रिपेयर नहीं हो सकता, वो 10-15 साल में भी रिपेयर नहीं हो सकता, ठीक है ना, और ना ही वो स्टॉक पाया जो फौरी तौर पर पूरा किया जा सकता है। तो और फिर इसके साथ ये भी हो सकता है कि इनकी रिवर्स माइग्रेशन लाखों और मिलियंस की तादाद में हो जाए, क्योंकि जब इतनी बड़ी डिस्ट्रक्शन होगी तो आपको पता है पिछली 12 दिन की जंग में क्या हुआ है और किस तरह से ये उधर वापस दौड़े हैं। तो अब की बार ये लाखों और मिलियंस के अंदर हो सकती है अगर ईरान ने कुछ इतना बड़ा हमला कर दिया। तो ईरान में नाज़रीन फैसला हो चुका है कि ईरान इनके साथ ये करने जा रहा है। ईरान अब इस नौयत का रिस्पॉन्स जब वो देने जा रहा है, क्योंकि जो ईरान पर हमला होने जा रहा है उसके जवाब के अंदर। अच्छा, उधर साथ आप देखें कि डॉलर कोलैप्स हो रहा है, ग्लोबल एनर्जी प्राइसेस जब आउट ऑफ कंट्रोल हो रही हैं, तो अगर ये अटैक हुआ तो फिर जो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ बंद होगा और उसके बाद जो रीजनल और ग्लोबल इकोनॉमी हिलेगी, ये बिल्कुल एक नई दुनिया को पैदा कर देगी, ये जो क्राइसिस पैदा होगा। उसके साथ ट्रंप जो है वो उसकी इंपीचमेंट के खतरात बढ़ते चले जा रहे हैं। आज जो बहुत बड़ा वाकया अमेरिका में हुआ है कि डेमोक्रेट्स ने पहली इंपीचमेंट की धमकी दे दी है। जो सेक्रेटरी होमलैंड है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की, बहुत बड़ा ओहदा है, 3-4 यानी जो बड़े ओहदे हैं उसमें होमलैंड बहुत बड़ा डिपार्टमेंट है। सो उसकी सेक्रेटरी जो है उसको इंपीच करने की डेमोक्रेट्स ने जो धमकी दी है, तो प्रोसेस वहां पर शुरू हो गया। और यहां अगर इतना बड़ा डिजास्टर मिडिल ईस्ट में होता है, उधर एनर्जी प्राइसेस, जो इन्फ्लेशन है, डॉलर
तो ये सारा कुछ मिल मिला के एक ट्रम्प साहब की अपनी इंपीचमेंट की तरफ जो लेकर जाएगा, और बहुत बड़ा पॉलिटिकल डिजास्टर। अच्छा, तो इसके साथ नाज़रीन, ईरान ने ये भी अपनी प्लानिंग कर ली है कि हाउ टू मेंटेन द कंटिन्यूटी ऑफ द गवर्नमेंट, एक स्टेट वो कैसे चलती रहेगी, ऊपर से कमांड स्ट्रक्चर कैसे कायम रहेगा, इसकी भी तैयारी ईरान ने कर ली है। एक के बाद एक रिप्लेसमेंट तैयार है, इवन सुप्रीम लीडर की भी रिप्लेसमेंट तैयार है। 3 लोग उनकी जगह पर तैयार हैं जिनको नॉमिनेट किया गया है कि वो उनके बाद बन सकते हैं। इसी तरह हर बड़े ओहदे के ऊपर उन्होंने रिप्लेसमेंट जब वो तैयार कर रखी है ताकि कंटिन्यूटी ऑफ द गवर्नमेंट जब वो चलती रहे। वाई, ये स्टेप जब वो क्यों लिया गया है, उसकी वजह नाज़रीन ये है कि जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं, जो अमेरिका और इजराइल की तैयारी है वो बहुत बेरहम है, बहुत खौफनाक है, और ईरान को एक बहुत ही बेरहम खाना जंगी की तरफ धकेलने की कोशिश है। रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि अमेरिका और इजराइल की तैयारी यह है कि एक मैसिव कंफ्यूजन और क्राइसिस ऑन द ग्राउंड जो है वो पैदा की जाए। यानी ये मैसिव कंफ्यूजन और क्राइसिस किस नौयत का होगा, इसमें नाज़रीन ईरान के ऊपर बहुत बड़ी बॉम्बिंग जो वो स्टार्ट कर दी जाएगी, बहुत खौफनाक बमबारी हो रही होगी ईरान पर। दूसरी तरफ क्या होगा कि ईरान पर साइबर अटैक्स किए जाएंगे, उनके कम्युनिकेशन के ऊपर साइबर अटैक्स, यानी इतने सवेर होंगे ये साइबर अटैक्स, उनकी बिजली जा सकती है, उनके कम्युनिकेशन जो सारे नेटवर्क हैं वो फ्रीज हो सकते हैं। इवन जो मीडिया है, यानी जिसके जरिए वो कम्युनिकेट करते हैं कि अवाम को कोई डायरेक्शन दी जा रही है, कोई इंस्ट्रक्शन दी जा रही है, इवन उनकी वेबसाइट्स हैक हो सकती है, उनके टीवी चैनल्स हैक हो सकते हैं, ताकि वो स्टेट जब वो अपने लोगों के साथ जो है कम्युनिकेट ही ना कर सके, उनको कोई इंस्ट्रक्शन ही ना दे सके। तो इसके साथ जब वो दोबारा जो अंदर से मुजाहरे हैं वो शुरू करवाए जा सकते हैं। और ज़ाहिर है कि और अच्छा, उसके साथ क्या होगा कि जो डोमेस्टिक लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उसके ऊपर अटैक हो रहा, उधर से जो सेपरेटिस्ट ग्रुप्स हैं, जो मिलिशिया है, वो अंदर से जो वो अटैक्स कर रही होगी, यानी ग्राउंड एक्टिविटी होगी, एयर एक्टिविटी होगी, साइबर अटैक्स होंगे, पुलिस इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर अटैक होगा, तो ऊपर से असैसिनेशंस हो रही होंगी। सो ये इतना मैसिव कंफ्यूजन और क्राइसिस होगा कि ईरान इससे संभल नहीं पाएगा। ऊपर ऑर्डर देने के लिए लीडरशिप नहीं होगी, और ऑर्डर देना कैसे है, कम्युनिकेशन के जरा नहीं होंगे, नीचे जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो अंडर अटैक होंगी, एडमिनिस्ट्रेशन अंडर अटैक होगी, तो लोग जो निकले होंगे उनको कैसे रोका जाएगा, जो मिलिशिया अंदर फैलेगी उनको फिर कैसे रोकेंगे। सही है, तो इसके नतीजे में क्या होगा, इसके नतीजे में यह होगा कि ईरान विल फॉल अपार्ट, ईरान जो है वो टुकड़े हो जाएगा, ईरान विल स्प्लिट इनटू द पीसेस, ईरान जब वो कई हिस्सों में तकसीम हो जाएगा, 3-4 टुकड़े वो ईरान के जब वो करना चाहते हैं। सीरिया, लिबिया, ये उनका परफेक्ट मॉडल है जो ईरान में वो अप्लाई करना चाहते हैं। एक जनाब अली वो कुर्द ले जाएंगे, एक हिस्सा दाइश ले जाएगी, एक हिस्सा बलोचों को देने के इरादे रखते हैं। इसलिए ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने पाकिस्तान से बात की, ईरान के फॉरेन मिनिस्टर ने अफगानिस्तान से जो बात की, उसकी बुनियादी वजह यही कि ये सेपरेटिस्ट ग्रुप जो है इनको ये हिस्से देने की कोशिश है। और फिर ये जो इस तरह के हिस्से होते हैं, फिर वो ज़ाहिर है इन्हीं की मदद से आए और वो इन्हीं की मदद से चल रहे होंगे, तो इनका डायरेक्ट कंट्रोल होगा, और सेंटर के पास कोई अथॉरिटी नहीं होगी कि वो पूरी तरह से एक मुतहदा ईरान जब वो रख सके। सही है, तो ये है उनकी तैयारी। इतना खौफनाक, इतना बेरहम तरीका वो ईरान पर इस्तेमाल करने जा रहे हैं। आप जरा उनका बिल्डअप तो देखें, दुनिया की सारी एयरफोर्स उठाकर वो यहां आ गए, दुनिया की सारी नेवल फोर्स उठाकर वो यहां आ गए, दुनिया के सारे सेंसिटिव जो वेपन्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, वो उठाकर यहां आ गए। ऐसा क्या है, क्या करने जा रहे हैं भाई? तो असल में वो ये करने जा रहे हैं, और इसी बात को फिर आप कहेंगे कि मैं ये सबूतों के बगैर बात कर रहा हूं। वॉल स्ट्रीट जर्नल जो दुनिया का बड़ा मीडिया है, लेकिन ये इस एंटिटी का माउथ पीस है, तो इसने क्या लिखा? इसने लिखा कि अ फ्रैक्चर्ड ईरान माइट नॉट बी सो बैड। अगर ईरान के टुकड़े कर दिए जाते हैं, ईरान को फ्रैक्चर कर दिया जाता है, तो ये कोई बुरी बात नहीं है, ये कोई बुरा आइडिया नहीं है। ठीक है, यानी ये हम बगैर सबूतों की बात नहीं कर रहे हैं कि ये असल उनका बेरहम प्लान ये है। वॉल स्ट्रीट जर्नल ने लिखा कि ईरान के तो बॉर्डर्स ही बड़े आर्टिफिशियल से हैं, यानी वो जेनोसाइडल एंटिटी जिसके बॉर्डर्स अभी डिफाइन ही नहीं है वो ठीक है। ईरान जो हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स की डिफाइंड एस्टैब्लिश्ड सिविलाइजेशन है और उसकी रिकॉर्डेड हिस्ट्री है, उसके बॉर्डर्स आर्टिफिशियल हैं। अच्छा जी, जो कभी कॉलोनी भी नहीं रहा, जिसके बॉर्डर्स कॉलोनियल पावर्स ने भी नहीं खींचे, उसके बॉर्डर्स आर्टिफिशियल है। अच्छा, तो
اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ جب ایران کے ٹکڑے ہو جائیں گے تو یہ رشیا، چائنا اور دوسروں کے جو مفادات ہیں ان کے لیے بھی خطرہ ہوگا، تو اس لیے ایران کو ٹکڑوں میں تقسیم کر دینا دیٹس ناٹ اے بیڈ آئیڈیا. ٹھیک ہے، یہ زائنسٹ ہے. تو اس وقت ناظرین ایران بہت بڑی جنگ کی تیاری کر بیٹھا ہے. آرڈرز ہیز بین گیون، آرڈر دیے جا چکے ہیں. جو کمانڈرز ہیں ان کو یہ بتا دیا گیا ہے کہ ان کے پاس ڈیسیژن کرنے کی فل اتھارٹی ہے. ریپلیسمنٹ کمانڈرز کی بھی ریڈی ہیں. اگر جو اس وقت جو انچارج لیڈرشپ ہے اگر وہ اسیسینیٹ ہو جاتی ہے تو پھر اس کو ریپلیس کرنے کے لیے دوسرا کمانڈر تیار ہے. اس دوسرے کو ریپلیس کرنے کے لیے کم سے کم تیسرا کمانڈر جو وہ تیار ہے. یہ ہر جو ٹاپ لیڈرز ہیں یعنی 10-15 جو ٹاپ لیڈرز ہیں ان کی ریپلیسمنٹ جب وہ پیچھے تیار ہو چکی ہے. اور آرڈرز ہیز بین گیون کہ جب حملہ ہوگا تو آپ نے ایک نوک آؤٹ سٹرائک جب وہ کرنی ہے. نوک آؤٹ سٹرائک یہ بہت بڑی. اور ایران کی جانب سے جو ہے وہ جارڈن کو بھی وارن کر دیا گیا ہے. جارڈن کو بھی وارن کر دیا گیا ہے اور باقی ملکوں کو بھی وارن کر دیا گیا ہے کہ جو بھی ملک حصہ دار ہوگا ہم اس کو دشمن ریاست جب تسلیم کریں گے، اس کو ہاسٹائل سٹیٹ کے طور پر ہم ٹریٹ کریں گے. آفیشلز ان دا ایرانین ریولوشنری گارڈ any neighboring country used to strike Iran we will consider it a hostile state. کوئی بھی ملک جو جہاں سے حملہ ہمارے اوپر ہوگا اسے ہم دشمن ریاست جو تسلیم کریں، دشمن ریاست جو ریکگنائز کریں گے، ہاسٹائل سٹیٹ کے طور پر اس کو ٹریٹ کریں گے. تو یہ واضح میسج ہے ایران کا کہ جارڈن کی جو ملٹری سائٹس ہیں وہ بھی انڈر اٹیک جب وہ آ سکتی ہیں. دیکھیں ایران کے ساتھ کیا کچھ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. فریکچرڈ ایران کا کیا مطلب ہے؟ لاکھوں جو سیریا اور عراق کو فریکچرڈ کیا گیا، ایک جگہ پر 1 ملین 10 لاکھ لوگ مارے گئے، ایک جگہ پر 7 لاکھ لوگ مارے گئے. اور ابھی تک ان کا کیا مستقبل ہے، وہ اس پوری سینچری میں بھی ریکور ہو سکیں گے یا نہیں ہو سکیں گے اس کا بھی پتہ نہیں ہے. اور زخمی کتنے ہوئے، معذور کتنے ہوئے، وہ الگ سٹیٹس ہیں. 10 لاکھ وہ ہیں جو اپنی جانوں سے گئے، 7 لاکھ وہ ہیں جو اپنی جانوں سے گئے. زخمی، معذور جو ہے وہ سب الگ نمبرز ہیں. جو اپنا وطن سے در بدر ان کو ہونا پڑا، مہاجر بن گئے، ایک اچھی خوشحال زندگی گزارنے والے. اور عراق اور شام کی ہم بات کر رہے ہیں، بغداد، دمشق، آپ ذرا ان کی ہسٹری تو اٹھا کر دیکھیں، ان کی سویلائزیشن تو اٹھا کر دیکھیں، ان کی تاریخ تو اٹھا کر دیکھیں. ان خوبصورت ترین ملکوں کے لوگوں کو در بدر ہونا پڑا ہے، مہاجر بننا پڑا ہے. وہ پل بھر میں جب وہ فقیر بن گئے ہیں. اتنے خوبصورت ملک اور اتنی خوبصورت ان کی سویلائزیشن، اور کیا ان کی ڈگنیٹی تھی، کیا وہ زندگیاں گزار رہے تھے. تو ایران اپنے لوگوں کے ساتھ یہ ظلم کبھی نہیں ہونے دے گا. ٹھیک ہے نا، کہ ایران کے لوگوں کو بھی ان کا حشر بھی ویسا ہی کر دیا جائے. ایران یہ کبھی نہیں ہونے دے گا. اور جو اس فساد کی جڑ ہے پھر وہ اپنی اٹیمپٹ ضرور کرے گا کہ اس فساد کی جڑ کو ہی پھر اکھاڑ دیا جائے. کیونکہ معاملہ صرف ایران کا بھی نہیں ہے، ایران کے بعد بھی بہت سارے ملک جب ان کے نشانے کے اوپر ہیں. تو ایران میں آج جب وہ جو یہ ایجنٹس ہیں ان کو بھی ایگزیکیوشن جب وہ کی جا رہی ہے، جو موساد کے ساتھ لنکڈ ایجنٹس ہیں. تو یہ بہت بڑی بات ہے کیونکہ ٹرمپ تو ادھر سے دھمکیاں لگا رہا ہے، تو ایران جو ہے وہ ایجنٹس کو ایگزیکیوٹ اس وقت کر رہا. اور ایران ہیز کمپلیٹڈ اٹس ملٹری، پولیٹیکل اور سوشل پریپریشن. دیکھیں نا، تمام سفیر میں حملہ ہوگا، ملٹریلی بھی اٹیک ہوگا، ان کی پولیٹیکل جو طاقت ہے اس پر بھی اٹیک ہوگا، جو ان کی سوسائٹی ہے اس پر بھی اٹیک ہوگا. تو تینوں سفیر کے اندر ایران نے اپنی تیاری مکمل کی ہے کسی بھی اگریشن کو کنفرنٹ کرنے کے لیے. نیول اور میزل فورسز ہے وہ آن ہائی الرٹ ہیں اینڈ ریڈی ٹو فائر ہیں. کمانڈرز کو کی جو ریپلیسمنٹ ہے وہ ڈیزگنیٹ کر دی گئی ہے، اس کے بعد یہ، اس کے بعد یہ. اور ان کو جو فل اتھارٹی ہے ڈیسیژن کرنے کی وہ گرانٹ کر دی گئی ہے، یعنی ان کو پوچھنا نہ پڑے. تو ایسی تو پھر اتھارٹی تبھی دی جاتی ہے نا جب آل آؤٹ جانا ہے، جب لمیٹڈ جانا ہے. اور دیکھیں میری بات سادہ سی بات ہے، وہ کہہ دیں یہ آرڈر دے دیے گئے ہیں. بھائی یہ تو ایسے ہوتا ہے کہ وہ ایسا حملہ کریں گے تو ہم ایسا جواب دیں گے. آرڈر دے دیے گئے ہیں یعنی پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو تب ہوگا نا کہ جب ان کو کہہ دیا کہ آل آؤٹ رسپانس دینا ہے، وگرنہ تو ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ حملے کو دیکھ کر رسپانس دیا جاتا ہے، کیلکولیٹڈ رسپانس دیا جاتا ہے، لمیٹڈ رسپانس دیا جاتا ہے کہ حملہ اس نوعیت کا ہوا ہے، ہمیں اس طرح سے جواب دینا ہے.
تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آل آؤٹ رسپانس دیں گے، اس لیے ان کو بتا دیا گیا کہ آپ نے بس چلا دینا. تو انہوں نے کہا کہ ہم کنسرنڈ نہیں ہیں کہ یہ جو نیول اور لینڈ بیس اور ایریل یہ جو انہوں نے طاقت یہاں پر بھیجی ہے، وی آر دا اسٹیڈ فاسٹ، اور آرمی مکمل طور پر ریڈینس ہے اور ڈیفینڈ کرے گی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو، آزادی کو اور سسٹم کو آف دا ایران. ٹھیک ہے نا، ایران کو ایز اے اسٹیٹ ڈیفینڈ کیا جائے گا. اور انہوں نے کہا کہ یہ جو پروموٹ کیا جا رہا ہے نا، ارائیول آف دا فلیٹ آفٹر فلیٹ، یہ بھی آ گیا ہمارا، یہ بھی آ گیا، تو یہ ایسی کوئی طاقت نہیں ہے جیسا یہ پورٹرے کیا جا رہا ہے. اگر کوئی بھی واقعہ ہوا، یہ بات ہم یقین سے کہتے ہیں کہ وہ بہت بڑا نقصان اٹھائیں گے. ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی ہمارا یہ بھی آ گیا، یہ بھی آ گیا، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے. ہم یہ صرف یہ بتانا چاہتے ہیں کہ اگر جنگ ہوئی تو پھر ان کا نقصان بہت شدید تر ہوگا. چیف آف سٹاف آف ایرانین آرمی، کوئی بھی ایڈونچر اگر امریکہ کرے گا تو ہیوی لاسز اس کو اٹھانا پڑیں گے، ایران کے آرمی چیف. اچھا، فارمر سی آئی آفیسر کہہ رہے ہیں کہ ایران از ناٹ اباؤٹ ٹو فال اپارٹ. IRGC جو ہے وہ رن دا کنٹری کر رہی ہے اور ہیویلی آرمڈ ہے. دے ول ناٹ ڈس اپیئر، یہ نہیں ہوگا کہ یہ حملہ کریں گے اور وہ نیست و نبود ہو جائیں گے. بیکاز واشنگٹن ہوپس اٹ ول، کہ صرف امریکہ چاہتا ہے اور اس کی وجہ سے وہ غائب ہو جائیں گے، مطلب ختم ہو جائیں گے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا. IRGC کے فارمر آفیسر بتا رہے ہیں. پروفیسر جیفری نے کہا کہ ایران کے اندر جو انریسٹ ہے وہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ یہ ڈیلیبریٹ US اور اسرائیلی اکنامک وارفیئر ہے. سینکشنز ہیں جس نے ایران کی کرنسی کو ڈیلیبریٹلی کولیپس کیا، بینکوں کو کرپل کر دیا اور پھر اندر سے انریسٹ کو ٹریگر کیا گیا اور اس کو پھر اوپنلی ایکنالج کیا گیا. لیکن جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ ریپیٹڈلی جو ہے وہ ظاہر ڈینائی کرتا ہے، لیکن خود کرنے والے وہ اس کو ایڈمٹ کر رہے ہیں. تو جیسے پروفیسر جان میرشائمر نے کہا کہ if there were no sanctions there would have been no protest. تو یہ جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں اس کی ذمہ دار ہم ہیں، یہ ہم نے کروائے ہیں، کیونکہ نہ ہم سینکشن لگاتے نہ یہ پروٹیسٹ ہوتے. جناب علی، قطر کے فارن منسٹر نے ایران کے فارن منسٹر کو کال کی ہے. ریجنل ڈیولپمنٹ جب ڈسکس ہوئی ہیں، کیسے ریجنل سیکیورٹی اسٹیبلٹی یہ وہ سارا ڈسکس ہوا ہے. ظاہر ہے کہ امریکہ ان کو یہ بات کنوے کر رہا ہے کہ ہم یہ، چونکہ امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ حملہ نہ کرو، تو امریکہ کہہ رہا ہے کہ پھر ایران سے یہ بات ہمیں منوا کے دے. تو یہ ایک ڈسکشن ہو رہی ہے. تو مصر نے 2 کالز کی ہیں، ایک سٹیو وٹکوف کو کال کی ہے اور ایک ایران کے فارن منسٹر کو کال کی ہے. اردگان کا ایک ہفتے میں دوسری مرتبہ ٹرمپ کے ساتھ جب رابطہ ہوا ہے، جس کو ٹائمز آف اسرائیل نے لکھا ہے ٹرمپ کالز اردگان فار سیکنڈ ٹائم ان ڈیز. اس میں سیریا، غزہ کا بورڈ آف پیس اور ایران یہ ڈسکس ہوئے ہیں. یہ ٹرمپ کا دوبارہ رابطہ ہوا ہے اور ساتھ جو ہے وہ ٹرمپ اور الشرا ڈسکس سیریا کی جو ریکنسٹرکشن ہے، سیکورٹی کوپریشن ہے، ٹرمپ کا اور الشرا کا بھی رابطہ ہوا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بڑے میسو لیول کے اوپر جب وہ رابطے جاری ہیں، کیونکہ جس مرحلے میں ہم داخل ہونے جا رہے ہیں، ایک چنگاری، ایک گولی وہ صورتحال کو مطلب وہاں لے جائے گی کہ ریجن ہمیشہ کے لیے irreversible تباہی کی طرف جب چلا جائے گا. اس لیے جو بھی کرنا ہے بہت سوچ سمجھ کر اور کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو اوائڈ کیا جا سکے، کیونکہ یہ سب زائنسٹ پلے بک کا حصہ ہے. یہ امریکی مفاد میں بھی نہیں ہے. امریکنز چیخ کر بتا رہے ہیں ان کے دانشور کہ ہمارے مفاد میں نہیں ہے. یہ زائنسٹ پلے بک ہے، نہ وہ ویسٹ کے اتحادی ہیں، نہ وہ ایسٹ کے اتحادی ہیں، نہ وہ مڈل ایسٹ کے اتحادی ہیں. کسی کے اتحادی وہ نہیں ہیں. ان کے اپنے گولز ہیں اور ان کے گولز ایران تک ختم نہیں ہوں گے بلکہ بہت آگے تک ہیں. تو ایران کے فارن منسٹر نے کہا ہے کہ کنسنسس ان دا ریجن یہ ہے کہ انسٹیبلٹی اگر ہوئی تو پھر اس کا سب کو نقصان ہوگا. تو یہ کنسنسس ریجن میں. اب آپ دیکھیے جو گیلنٹ ہے، جو فارمر ڈیفنس منسٹر ہے، تو جو وار کرمنل ہے جس کے وارنٹس نکلے ہوئے ہیں، اس کا تازہ ترین بیان آیا. یہ کئی مہینوں سے خاموش تھا. آج کہتا ہے خامنائی اور جو ایرانین لیڈرشپ ہے اس کو ایلیمینیٹ کر دینا چاہیے. خامنائی ایرانین لیڈرشپ کو ایلیمینیٹ کر دینا چاہیے. تو اب اس میں کوئی ڈاؤٹ رہنا نہیں چاہیے. جو وار کرمنل ہیں، جو جینوسائیڈ کر رہے ہیں، ان کو ایران سے اتنا مسئلہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے نا. یہ ایران کو فریڈم دینے جا رہے ہیں، ایران کو پیس اور پراسپیرٹی دینے جا رہے ہیں. یہ وار کرمنلز کیوں بار بار کہہ رہے ہیں کہ سپریم لیڈر کو اساسینیٹ کرو اور یہ کرو وہ کرو؟ تو کسی کو ڈاؤٹ جو ہے وہ کوئی رہنا نہیں چاہیے. اچھا، اسرائیل نے امریکنز کو جو ملٹری انفراسٹرکچر ہے ایران کا، اس کی ڈیٹیل جو وہ دے دی ہیں. ٹرمپ سیز کہ نیو US وار فلیٹ ٹوورڈ ایران ان میجر ریجنل ایسکلیشن. ایک نیو وار فلیٹ جب وہ جا رہا ہے ایران کی طرف، یہ ٹرمپ نے تازہ ترین بیان دیا ہے. ٹرمپ اناؤنس
کہ ایڈیشنل اینڈ بیوٹیفل آرماڈا ہیڈنگ ٹورڈز ایران. آپ کو بتانا کہ ٹرمپ جو ہے وہ یعنی وہ لیتھل ویپنز اور لیتھل آپریشن جس میں لوگوں کی جانیں جاتی ہیں اس کو بڑا وہ رومانٹیسائز کرتا ہے. جیسے اس نے کہا کہ وینزویلا پر حملے کو اس نے بتایا اٹ واز امیزنگ, اور ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کوئی ایکشن مووی دیکھ رہا ہوں. اور وہ جب اپنے ویپنز کو بھی بیان کرتا ہے تو اسی طرح بگ بیوٹیفل اور مطلب اس طرح سے وہ مطلب یہ برہمی کی اور ایروگنس کی انتہا ہے. ان ویپنز کو جو انسانوں کی جان لینے کے سبب بنتے ہیں ان کو اس طرح سے پورٹرے کرنا. سو ٹرمپ another war fleet headed toward ایران, یعنی اب اس میں ڈیولپمنٹ کیا ہے کہ 3 دن پہلے جو اس نے اناؤنس کیا تھا وہ ایک الگ فلیٹ تھا جس میں 5-10 جتنے بھی وارشپس آ رہے تھے. دس از دا نیو ون, اور جو آلریڈی مڈل ایسٹ پہنچ چکا ہے وہ ریکارڈ بریکنگ ہے. پتہ نہیں وہ ایران کے اندر جو وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. سی این این جو ہے اس نے کہا ہے کہ ابھی تک آپشنز کنسیڈر کیے جا رہے ہیں اور اٹیک کرنے کا جو فائنل انڈیکیٹر ہے, فائنل ڈیسیژن ہے وہ بھی نہیں ہوا, لیکن یہ سب ایسٹیمیٹس ہیں, کسی کو ایکچولی پتا کچھ بھی نہیں ہے کہ فیصلہ ہو گیا یا فیصلہ نہیں ہوا. تو ادھر امریکہ کے اندر جو صورتحال ہے, برفانی طوفان آیا ہوا ہے اور وہ جو اسٹیٹس کے اندر کلیشز ہو رہے ہیں, باقی اور بہت سارے ایشوز ہیں, اور سب سے بڑھ کر آج ڈیموکریٹس نے کہا ہے کہ اگر سیکرٹری آف دا ہوم لینڈ سیکورٹی اس کو فوری طور پر ریموو نہ کیا گیا تو ہم اس کو امپیچ کر دیں گے. یہ امریکہ کے اندر امپیچمنٹ کا جو پروسیس ہے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کے آفیشلز کا وہ شروع ہو گیا ہے. تو الٹیمیٹلی جو مڈ ٹرم الیکشنز ہیں یہ ٹرمپ صاحب ہار جائیں گے اس ڈیزاسٹر کے بعد, اور اس کے بعد ان کی امپیچمنٹ ہونے والی, یہ بات بالکل واضح ہے. اور خود اس بات کو ٹرمپ ایڈمٹ بھی کر چکا ہے کہ اگر ہم مڈ ٹرم الیکشنز ہارے تو میری امپیچمنٹ پکی سمجھو. تو اس لیے ٹرمپ صاحب, ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ جتنا انہوں نے بلڈ اپ کر لیا ہے نا, یہاں سے ایسے تو واپسی نہیں ہوگی کہ یہ چپ چاپ واپس چلے جائیں گے, کیونکہ ظاہر سپر پاور کی ایک ایروگنس ہوتی ہے. ٹرمپ کو یہاں تک آنا نہیں چاہیے تھا. اب یا تو وہی ہے کہ مطلب وہ فل سکیل یا جو بھی ہے وہ ظاہر کرنے کا جو ارادہ رکھتے ہیں ویسے ہی کریں گے, یا پھر اگر گلف بہت پریشر ڈالتے ہیں یا سمہاؤ اندر سے کوئی پریشر آتا ہے جو بھی ہے تو بھی کچھ نہ کچھ ہوگا. یعنی کچھ ہوئے بغیر واپس جانا ایسا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہوگا, کچھ نہ کچھ یہ ضرور کریں گے. اور الٹیمیٹ ان کا گول کیا ہے جو میں نے آپ کو شروع میں بتا دیا, ایران کو ایک فریکچرڈ اور ڈی اسٹیبلائزیشن, خانہ جنگی یہ کرنا ان کا بنیادی گول ہے, جس سے ایران کے کس طرح روک رہا ہے ڈیٹرنس کے ذریعے, یہ بتا کر کہ ہمارا رسپانس کیا ہوگا, یہ بتا کر کہ ہم ناک آؤٹ رسپانس دیں گے. اس طرح سے وہ ڈیٹرنس پیدا کرنے کی جو وہ کوشش کر رہا ہے. تو ارادے میں نے آپ کو ان کے بتا دیے ہیں, لیکن جہاں پر بات اڑی ہوئی ہے وہ صرف یہ ہے کہ ایران اسرائیل کو ناک آؤٹ کر سکتا ہے, اس کے خطرات ہیں. ایران ان کے ہائپر سونک جو ان کا جو ایئر کرافٹ کریئر ہے ان کو بالکل ہٹ کر سکتا ہے. اور ایران نے تازہ ترین جو ویڈیو جاری کی ہے اس میں انہوں نے دکھایا کہ کیسے ایئر کرافٹ کریئر ایسے 2 حصوں میں تقسیم ہو رہا ہے. تو یہاں پر ان کی بات جو اڑی ہوئی ہے کہ کرنا کیا ہے. تو بہرحال یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.